बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो देखने और सुनने वाले मेरे सब दोस्त साहब आप जहाँ भी होंगे अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे, खैर व आफियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर बंदन अचीज़ नादर हुसैन नादर बोचकोट फार्म डेरा गाजी खान से। तो बेसिकल इस वक्त आप दोस्तों को अलहम्दुलिल्लाह खूबसूरत मैं लाट दिखाने जा रहा हूँ, खट्टे कलर में माखी चीनी में माशाल्लाह। इसमें एक दो दाना जो ब्लैक में है, ब्लैक मक्खी चीनी में, और बाकी जितने भी हैं सब के सब खट्टे कलर में है। एक ब्रीडर है, 19 फीमेल है। प्राइस भी इंतहाई माकूल होगी। इनकी पूरी डिटेल आपके साथ मैं शेयर करूंगा। दांतों में कैसी हैं, उम्र क्या है, लाइव में वज़न क्या है, पूरी डिटेल के साथ वीडियो आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह हम शेयर करेंगे। मेरे साथ जुड़ के रहे इंशाल्लाह। नादर बोचकोट फार्म कभी भी आप दोस्तों को मायूस नहीं करेगा। वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों को गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने हमारे यूट्यूब चैनल नादर बोचकोट फार्म को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। आप दोस्त भी देखिए, आगे दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और दोस्त भी एंजॉय करें। मेरे प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में आपको मज़ा आएगा प्राइस सुनने में, मेरे जानवर देखने में। खूबसूरत है, अनमोल है माशाल्लाह, ओरिजिनल माखी चीनी खट्टे कलर में। मेरे प्यारे दोस्तों, ये सब के सब साल वाले दो दांत हैं। कुछ दो दांत हैं, कुछ साल की हैं, कुछ 13 महीने की। इसी तरह इनकी उम्र है। लाइव में वज़न जो है इनका 30, 32, 35 के जी तक इनका लाइव में वज़न है। 19 अदद फीमेल हैं और 1 अदद मेल है। मैं आपको ओरिजिनल कैमरे से ओरिजिनल चीज़ दिखा रहा हूँ, वरना मैं जूम करके थोड़ा दिखाता हूँ तो ये देखिए। पर मैंने ऐसा हरगिज़ नहीं करना, ओरिजिनल चीज़ ओरिजिनल कैमरे से आप दोस्तों को दिखाई जा रही है। मेरे प्यारे दोस्तों, पाकिस्तान का ये वाहिद गोट फार्म है अल्हम्दुलिल्लाह जो ज़्यादा तादाद में जानवर रखता है और पालता है। यानी मेरे पास ये है अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे पास गुलाबी वाइट राजनपुरी भी है, मेरे पास सबलक बीतल शिरा प्रिंट और बीतल वाली भी हैं। आपको गोट्स जो है टेडी भी मिलेगी, आपको बर्बरी भी मिलेगी। तो हर तरह की अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे आपको गोट्स मिलेगी, हर नस्ल की। और चाहे आपको ब्रांडेड चाहिए, चाहे आपको बच्चों वाली चाहिए, पाठ टाइप चाहिए, हर साइज़ में आप दोस्तों को मिलेगी और हर नस्ल की आपको बकरी मिलेगी इंतहाई माकूल दामों में। मेरे प्यारे दोस्तों, इस वक्त जो आपको मैं ये 20 अदद दिखा रहा हूँ, इसमें 1 अदद मेल है। मेल ये सामने खड़ा हुआ है आपके, और बाकी ये 19 फीमेल हैं। 19 में से 2 से 3 जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो ब्लैक मक्खी चीनी में, और बाकी जितने भी हैं वे ये खट्टे कलर में है। मेरे दोस्तों, ये रेस करना सवाब, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस रेस को रखना भी सवाब, पालना भी सवाब है, देखना भी सवाब है। इस भेड़ बकरी का हर घर में होना ज़रूरी है। आप अपनी गुंजाइश अपनी हैसियत के मुताबिक रखें, रखना भी सवाब, पालना भी सवाब है। मेरे दोस्तों, ये देखिए माशाल्लाह सुन्नत वाला काम है। इसमें कुछ मोनी बकरी बगैर सिंगों में भी हैं, कुछ सिंगों में हैं। जो सिंगों में हैं वो चप्पे से सिंग है माशाल्लाह, और छोटे छोटे बिल्कुल सिंग है। जिस भाई को चाहिए कार को अवेलेबल पूरे पाकिस्तान में है। और पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप दोस्त हमारे फार्म का खुद विज़िट करें। यहाँ पे आपको हर तरह की सहूलत मैसर होगी। सहूलत इस तरह मैसर होगी मेरे दोस्तों कि हर नस्ल की बकरी मिलेगी, और अल्हम्दुलिल्लाह हर नस्ल का बकरा मिलेगा, मुंदरे मिलेंगे और मुंदरी शीप्स मिलेंगी, बच्चों वाली प्रेगनेंट पट्ठे टैप हर तरह की मिलेगी। ज़रूर हमारे फार्म का विज़िट करें। यहाँ पे आपको गाय भैंस बछड़े वगैरह भी अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्तों को मिलेंगे इंतहाई माकूल दाम में। यार ये देख रहे हैं मेरे दोस्तों, ये मेरा दूसरा लाट रूसी टैडी का आ चुका है। ये भी आपको मैं इसी वीडियो में दिखाऊंगा अल्हम्दुलिल्लाह। इनकी प्राइस और इनकी भी पूरी डिटेल आपके साथ अल्हम्दुलिल्लाह मैं शेयर करूंगा। ये पाकिस्तान का वाहिद गोट फार्म है जो अपने ज़ाती जानवर दिखाते हैं और अपने ही फार्म से दिखाते हैं। ना आपको इधर उधर घुमाएंगे ना फिराएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह आपको सैकड़ों की तादाद में जानवर नादर बोचकोट फार्म पे मिलेंगे, और हर नस्ल की, हर क्वालिटी की, हर साइज़ में आपको बकरी मिलेगी और मुनासिब दामों में मिलेगी। ये खट्टे कलर में मक्खी चीनी माशाल्लाह ये साल में 2 सुए देती है, और हर सुए में अल्हम्दुलिल्लाह ये 2 से 3 बच्चे देती है। और अल्हम्दुलिल्लाह दूध की निस्बत ये काफ़ी बेहतर होती है, ये जो मक्खी चीनी है खट्टे कलर में अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसकी प्राइस आप दोस्त थोड़ा मेरी तरफ मुतवज्जे हो जाएं तो प्राइस शेयर कर रहा हूँ इंतहाई माकूल दाम आपके साथ। जो मैं ये वीडियो आपके सामने जानवर दिखा रहा हूँ, इनकी प्राइस शेयर कर रहा हूँ इंतहाई माकूल दाम। 19 फीमेल हैं, 1 मेल है। और चलती फिरती मैंने फार्म से अभी बाहर निकाली है ताकि मैं आपको चला फिरा के दिखा सकूं। मेरे दोस्तों, ये पाकिस्तान की ज़बरदस्त गोट्स है, यानी कि प्रिंटों के लिहाज से इसके छोटे छोटे प्रिंट होते हैं जिसकी वजह से ये बहुत ही पाकिस्तान में पहचानी जाती है माशाल्लाह। खूबसूरत है ये
اس کی پرنٹوں کی نسبت خاص فیس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، فیس بھی اچھا ہوتا ہے اور الحمدللہ یہ بالکل خوبصورت نسل ہے۔ یہ قد میں کافی اونچائی ہوتی ہے اس کی قد کی ماشاءاللہ، اور اس کے جو میل ہیں وہ ماشاءاللہ کافی ہیوی ویٹ میں آتے ہیں۔ جب کھسی کروائیں تو ویٹ کے حساب سے تقریباً یہ 3-4 من تک ان کی جو میل ہوتی ہیں بکرے کھسی وہ ویٹ نکالتے ہیں۔ دودھ کی نسبت یہ گوشت زبردست ہوتی ہے۔ یہ دیکھیں ابھی ہمارے ہاں تو الحمدللہ چرائی بہت ہے، ہم تو چرائی بھی ان کو بیر پہلیوں پہ لے جاتے ہیں، یعنی کہ کھلے میدانی علاقے میں بھی چرائی بھی لے جاتے ہیں، اور یہ چرائی پہ رکھے بھی بیسٹ ہیں، فارم پہ رکھے بھی بیسٹ ہے الحمدللہ۔ زبردست کوالٹی ہے میرے دوستو۔ جس بھائی کو چاہیے آپ دوست تھوڑا میری طرف متوجہ ہو جائیں۔ ٹوٹل یہ 20 عدد ہے، چھوٹا سا لاٹ دکھا رہا ہوں آپ دوستوں کو، ان کی پرائس شیئر کر رہا ہوں۔ کچھ سال والی ہے، کچھ 13 مہینے کی ہے، کچھ 2 دانت ہے، اسی طرح ہے میرے دوستو ایج میں۔ اور آپ دو تھوڑا میری طرف متوجہ ہو جائیں تو پرائس شیئر کر رہا ہوں، انتہائی معقول دام آپ کے سامنے، بالکل ریٹ انتہائی معقول ہوگا۔ جس بھائی کو یہ مکمل طور پہ یہ 20 عدد لاٹ چاہیے، چھوٹا سا سیٹ ہے، ایک میل ہے اور باقی فیمیل ہے۔ میل یہ آپ کے سامنے کھڑا ہوا ہے، اور ادھر آنے دیجیے۔ یہ جس بھائی کو یہ پورا سیٹ چاہیے الحمدللہ طوطے فیس میں آ رہی ہیں، اچھی چیزیں ہیں۔ جس بھائی کو یہ مکمل سیٹ چاہیے، صرف 20 دانے، 19 فیمیل اور 1 میل ہے۔ یہ جس بھائی کو چاہیے پرائس آپ دو تھوڑا میری طرف متوجہ ہو جائیں تو پرائس شیئر کر رہا ہوں، انتہائی معقول دام۔ ان کی پرائس صرف 23,500 یعنی 23,500 یعنی 23,500 فی ناگ کے حساب سے 7 بریڈر ہوگا۔ رمضان پیکج دیا جا رہا ہے۔ اگر اس طرح کا لاٹ کہیں اور جگہ سے پوچھے، میں آپ کو حقیقت کہہ رہا ہوں، آپ مدرسہ والے سائڈ پتہ کریں، آپ بھاول نگر والی سائڈ پہ پتہ کریں، ایسی بکری سال علی کم و پیش آپ کو 30,000 32,000 میں ملے گی کھٹے کلر میں۔ جو میں اس ٹائم آپ کو دکھا رہا ہوں 19 فیمیل اور 1 7 بریڈر بھی آپ دوستوں کو دیا جا رہا ہے، وہ بھی اسی داموں میں۔ اور یہ دیکھیے 13 مہینے کا بریڈر بھی ساتھ ہے، اور یہ دیکھیے آپ کے سامنے ماشاءاللہ کوالٹی آپ نے خود چیک کرنی ہے، زبردست ہے۔ پرائس انتہائی معقول آپ کے سامنے میں نے شیئر کی ہے کہ 23,500 کے حساب سے جس بھائی کو یہ مکمل سیٹ چاہیے 23,500 کے حساب سے الحمدللہ زبردست لاٹ ہے، وی آئی پی ہے۔ یہ سنت والا کام ہے، اس کام کو آپ دوست اپنائیں، نفع بخش بزنس منافع بخش کروا رہے ہیں۔ اس میں آپ یہ جانور رکھے آپ کی غربت کا خاتمہ ہوگا، اس میں آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا۔ آج سے فارم سٹارٹ کرے، لاکھوں سے کروڑوں کما سکتا ہے میرا دوستو۔ چھوٹا سا فارم سٹارٹ کریں تھوڑے داموں سے، اور تھوڑے سے جانوروں سے آپ سٹارٹ کریں۔ جیسے کہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ 20 بکریوں کا سیٹ چھوٹا سا آپ کو سیٹ دکھایا جا رہا ہے۔ اب یہ الحمدللہ سب کی سب اس میں کراس شدہ ہے، کراس بھی ہوگی ہے، نہ ہی کراس شدہ ہے، کچھ 20 دن کی، کچھ 1 مہینے کی، کچھ 1.5 مہینے کی۔ اس میں ایک بکری جو بڑے والی وہ جا رہی ہے، ابھی وہ 2 دانت ہے، وہ والی جو بلیک کھٹے کلر میں، وہ بلیک مکھی چینی میں، تو وہ تقریباً 2 ماہ سے اوپر جا چکی ہے اب۔ اور یہ والی جو جا رہی ہے یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی، یہ والی بھی 2 ماہ کے تقریباً کچھ دن اوپر ہے۔ باقی جتنے ہیں کچھ نئی کراس ہوئی ہیں، کچھ آج دن کراس ہو رہی ہیں الحمدللہ۔ یہ اسی دن کے اندر اسی 15 دن 20 دن کے اندر مکمل بکریاں یہ پریگننٹ ہو جائیں گی، آگے اچھے میں یہ بچے دیں گی۔ اور الحمدللہ جس بھائی کو چاہیے کارگو اویلیبل پورے پاکستان میں۔ میری تو آپ سے بار گزارش ہے کہ میرے دوستو اگر یہ آپ کو چاہیے تو ڈائریکٹ میرے فارم کا وزٹ کریں۔ آپ کو 2005 قربانی کے لیے بکرے چاہیے، مندرے چاہیے، نیو فارم کے لیے آپ کو بکریاں چاہیے، آپ کو مندری شیپس چاہیے، ایزیلی میرے فارم کا وزٹ کریں۔ میرے فارم کی لوکیشن گوگل ایپ بھی آپ سرچ کر سکتے ہیں، ویسے آپ دوستوں کے ساتھ میں اپنی زبانیں شیئر کر دیتا ہوں۔ میرے فارم کی لوکیشن ڈیرہ غازی خان نیو ڈیفنس نادر بلوچ گوڈ فارم ہے الحمدللہ۔ یہ جنوبی ایشیا کا بڑا گوڈ فارم ہے الحمدللہ۔ میرے پاس ہر ٹائم 2,000-2,500 جانور ہر ٹائم اویلیبل ہوتا ہے، جس میں بکرے، مندرے شیپس اور بکریاں بھی الحمدللہ ہر ٹائم دستیاب ہوتی ہے، ریڈی ہوتا ہے جانور۔ تو میرے فارم پہ آپ دوستوں کو عزت ملے گی، ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی۔ سہولت اس طرح میسر ہوگی کہ ہر کوالٹی کی بکری ملے گی، ہر کوالٹی کا بکرا ملے گا، اور سہولت اس طرح میسر ہوگی پاکستان جتنے چھوٹے بڑے شہر ہیں، ہر شہر کے ہر طرح کی لوڈ گاڑی وغیرہ ملے گی باقاعدہ۔ میں امید کرتا ہوں میری ویڈیو، میرے جانور، ہماری باتیں آپ دوستوں کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ہماری ویڈیو آپ دوستوں کو اچھی لگے تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں۔ آپ بھی دیکھیں، آگے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوست بھی انجوائے کریں۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ، یہ میرا فارم ہے، یہ ہمارا سیٹ اپ ہے، سب کے سب۔ یہ دیکھیں میرے واڑے جو ہیں اچھا سنو، سبسکرائب کرتے وقت نا گھنٹی بجا دینا تاکہ جب میں آن لائن آؤں تو تمہارے فون کی بھی۔ یہ ہمارے گوڈس مکھی چینی کھٹے کلر میں، یہ دیکھ رہے ہیں، ہر کوالٹی ملے گی آپ کو۔
بربری ملے گی، ٹیڈی ملے گی، گلابی وائٹ ریجن پوری ملے گی، ابلا بیتل شیرہ پرنٹ ملے گی آپ کو الحمدللہ مناسب دام میں ملے گی میرے دوستوں۔ اگر ہماری ویڈیو آپ دوستوں کو اچھی لگے تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، زیادہ سے زیادہ لائک کرنا ہے، کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دینی ہے کہ کس شہر سے ہماری ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں اور کس کنٹری سے دیکھ رہے ہیں، یہ آپ دوستوں نے کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دینی ہے۔ اس وقت میں آپ دوستوں سے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ زندگی بفضل خدا تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا۔ اس وقت دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اوکے، اللہ حافظ۔ نادر بلوچ کوٹ فارم جانے دے یار۔ Kani kananda